اللہ الرحمن الرحیم محترم ناظرین کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم محترم ناظرین کرام میرے پیارے مسلمان بھائی اور بہنوں اس وقت میں اسلام آباد سے دو گھنٹے کے سفر کے بعد نوشہرہ سے گزر کر یہاں بورڈ دیکھ رہے ہیں ریلیف کیمپ برائے متاثرین 36 لاکھ سے زیادہ متاثرین جو بیچارے اپنے گھر بار کو چھوڑ کر یہاں پر موجود ہیں جن کے لیے کھانے کا سامان نہیں ہے پریشانیوں میں گھرے ہوئے ہیں یا بورڈ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں دیر سوات بنیر باجوڑ یہ جلو زئی کا علاقہ ہے اور یہ جلو زئی کا ریلیف کیمپ ہے ابھی تھوڑی دیر کے بعد ہم وہاں چلیں گے اور آپ کو وہاں میں دکھاؤں گا کہ وہ کس مصیبت اور مشکل حالات میں زندگی بسر کر رہے ہیں ہم تو یورپ کی سرزمین پر بڑی آسان زندگی گزار رہے ہیں اللہ تعالیٰ کے فضل سے شکر کرنا چاہیے رب العالمین کا لیکن یہ لوگ جو بیچارے اپنا گھر بار چھوڑ کر یہاں پر آباد ہیں اور اپنا گھر نصیب نہیں ہے اور کیمپس میں رہ رہے ہیں تو ان کی خدمت کے لیے میں یہاں پر حاضر ہوا ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ ان کو بھی ماہ رمضان المبارک میں خوشیاں دی جائیں عید کی خوشیاں دی جائیں اور آپ سے گزارش کروں گا کہ ان کی ہم نے خدمت کرنی ہے